الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر حاضر نگرامی حرمت والے مہینے کے مشروع اور ممنوع اعمال کے تعلق سے باتیں چل رہی ہیں ذلحجہ کے مہینے میں جو کام ہمیں کرنا چاہیے اور جو نہیں کرنا اس تعلق سے باتیں چل رہی ہیں حاجیوں سے متعلق جو باتیں تھیں اب تک ہم نے معلوم کی اب اس کے بعد چند دروس میں ہم معلوم کریں گے کہ غیر حاجی سے متعلق ذلحجہ کے احکام و مسائل ممنوع اور مشروع اعمال کیا ہیں حضرین ذلحجہ کے ابتدائی دس ایام بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں اللہ تعالیٰ نے ان دس ایام کی قسم کھائی ہے سورہ فجر میں فرما فرمایا ولفجر عشر قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی اور مفسرین لکھتے ہیں بشمول ابن عباس ابن زبائر مجاہد وغیرہ کہ صلف و خلف میں سے بہت سارے علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ دس راتوں سے مراد ذوالحجہ کے ابتدائی دس ایام ہیں پیرنبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا سے بخاری کی روایت ہے ما من ایام العمل فی العشر کہا کہ دنیا میں جتنے ایام ہیں نیک اعمال اللہ کے پاس سب سے زیادہ جو محبوب ہیں انہی دس ایام میں تو ان دس ایام میں نیک امال کثرت سے کرنا چاہیے یہاں تک کہ لکھا کہ رمضان کے آخری عشرے سے بھی افضل ہے ذلہجہ کے ابتدائی عشرہ کیونکہ اس میں جو کام ہے جو اعمال ہیں حافظ ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لاجتماعی امہات العبادہ عبادت کے جو مغز ہیں ساری عبادتیں اس میں داخل ہیں یعنی اس میں حج ہے یوم عرفہ ہے یوم النحر ہے عید قربانی ہے قربانی ہے پھر اس کے بعد روزہ ہے کثرت سے نوافل ہے ذکر اذکار ہے تکبیر و تحلیل ہے صدقات و خیرات ہیں سب تمام عبادتوں کا مجموعہ اس کے اندر ہیں حسرین اب ہمیں کیا کام کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے تو جیسے کہ ابھی معلوم کیے کہ سارے نیک اعمال ان ایام میں کرنا چاہیے ذلحجہ کا مہینہ شروع ہوتے ہی صحابہ اکرام کا یہ طریقہ ہوتا تھا کہ وہ اپنے اپنے کام کاج کے جگہوں میں ہی تقبیر پڑھتے تھے تقبیر پڑھا کرتے تھے تقبیر دو طرح کے ہیں یاد رکھی ایک ہے تقبیر مقید اور ایک ہے تقبیر مطلق یعنی عام تقبیرات یہ ذلہجہ کے مہینے کے دس ایام میں شروع کے کبھی بھی پڑھنا ہے یہ کوئی پرٹیکلر خاص وقت نہیں ہے بلکہ کبھی بھی پڑھیں یہ مطلق ہے صحابہ اکرام ابن عمر ابو حرائر رضی اللہ تعالی عنہما نکل جاتے تھے بازاروں میں جا کے زور زور سے تکبیرات پڑھتے تھے تاکہ لوگوں کو یاد دلائیں لوگوں کو یاد دلائیں تو ان کی تکبیرات سن کے لوگ بھی اپنے اپنی جگہ پر پڑھتے تھے تو یہ اجتماعی شکل نہیں ہے کہ ایک بولیں تلقین کریں اور ان کے بعد دوسرے ریپیٹ کریں یہ نہیں ہے بس یہ زور سے پڑھ رہے ہیں ان کے دیکھا تھا کہ دوسرے بھی پڑھنا شروع کیے ہیں یہ صحابہ اکرام کے عمل سے ثابت ہے اس کے علاوہ تکبیر ہیں تکبیرات مقید خاص تکبیرات ہیں مقید ہیں اور وہ ہیں نمازوں کے بعد فرض نمازوں کے بعد فرض نمازوں کے بعد کب ہیں یہ یوم عرفہ سے لے کر ایام تشریق کے ختم ہونے تک یوم عرفہ سے لے کر ذلحجہ کے جو تیرہ تاریخ ہے یعنی ایام تشریق گویا کہ عید سے ایک دن پہلے عید کا دن اور اس کے بعد تین دن یہ پانچ ایام یہ پانچ ایام دیکھا جائے تو یہ خاص تقدیرات نمازوں کے بعد صحابہ اکرام سے پڑھنے کا ثبوت ملتا ہے باقاعدہ نمازوں کے بعد صحابہ اکرام سے پڑھنے کا ثبوت ملتا ہے اب اس میں اس, کچھ علامہ نے یہ کہا کہ نہیں یہ بدات ہیں کچھ علامہ نے بدات قرار دیا ہے نبی سے ثبوت نہیں ہے لیکن یہ تکبیرات عبادت ہیں اور صحابہ اپنی طرف سے کسی بات کو ایجاد نہیں کر سکتے ہیں لازمی معنی میں ان کے پاس کوئی تصور رہا ہوگا اسی لیے صحابہ اکرام نے کیا ہے جب صحابہ اکرام سے کرنا ثابت ہے تو اس کو بدات نہیں کہنا چاہیے بلکہ اس کو مشروع رکھنا چاہیے اب اختلاف ہوا ہے اس کی کیفیت اور نوعیت کے بارے میں کہ کس طرح سے پڑھیں کیا سلام پھیرتے ہی امام صاحب زور زور سے پڑھیں ان کے پیچھے پیچھے مسلی بھی پڑھیں یہ طریقہ سلف سے ثابت نہیں ہے یہ طریقہ سلف سے ثابت نہیں ہے کیونکہ جن صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ پڑھتے تھے وہ تو امام تھے نہیں وہ امام تھے نہیں تو گویا کہ اپنے اپنی جگہ پر پڑھتے تھے اور جن کو یاد نہیں ان کو دیکھ کر یاد آ جاتا تھا وہ بھی پڑھتے تھے اور پڑھتے تھے اس سے معلوم ہوتا کہ زور سے پڑھتے تھے تبھی تو دوسروں کو معلوم ہوا تو صحیح طریقہ یہی ہے کہ ہر مسلی بشمل امام اور مسلی سب پڑھیں اپنی اپنی جگہ پر ایسا نہ ہو کہ ایک ساتھ شروع ہو ایک ساتھ ختم ہو یہ طریقے سے اس طریقے سے پرہیز کرنا چاہیے اور تین بار ہی نہیں اس سے زیادہ بھی پڑھے جا سکتے ہیں اس سے زیادہ بار بھی پڑھیں تو ایسا نہ ہو ہاں اب لوگوں کو یاد نہیں ہے یا شروع کون کریں تو امام اگر زور سے کہہ کر شروع کروا دے رہے ہیں لوگوں کو معلوم کرا رہے ہیں تو آپ اس کے بعد پڑھنا شروع کریں اپنے ضروری نہیں ہے کہ امام کے پیچھے پیچھے پڑھتے رہیں آپ اپنے پڑھتے رہیں یہ طریقہ صحابہ اکرام سے ثابت ہیں تو اس کو رکھنا چاہیے بدات نہیں کہنا چاہیے اس کی نوعیت کے بارے میں ہمیں تھوڑی تبدیلی لانی چاہیے یہ ہے اسکار مطلقہ اور اسکار جو ہے تکبیر مطلقہ اور تکبیر مقید ہیں اب تکبیر کے جو الفاظ ہیں وہ الگ الگ, الگ الفاظ ثابت ہیں تقریباً روایتوں میں تھوڑا بہت کلام بھی ہے لیکن چلو ٹھیک ہے جو بھی تکبیرات ہیں جو بھی تکبیرات ثابت ہیں مختلف طرح کے تکبیرات وہ پڑھ سکتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دو بار بھی ہے شروع میں تین بار بھی ہیں ہاں تین بار بھی ہے دو بار بھی ہیں تو یہ تو مشہور ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد پھر اس کے ساتھ جو ہے اللہ اکبر کبیرہ الحمدللہ للہ کثیرا سبحان اللہ بکرت و اصلہ یہ بھی ثابت ہیں پھر اسی طرح سے اللہ اکبر کبیرہ پھر اس کے بعد اللہ اکبر اجل یہ بھی مختلف طرح کے الفاظ ثابت ہے وارد ہیں سب پڑھ سکتے کوئی حرج کی بات نہیں ہے لیکن اس میں جو درود ایڈ کرتے ہیں پھر وہ مختلف طرح کے حضم اللہ شریکہ یہ سب جو کرتے ہیں یہ تھوڑا سا ایکسٹرا لگتا ہے یہ تھوڑا سا ایکسٹرا لگتا ہے کہ تکبیرات میں درود کا ثبوت سابق رام سے, سے نہیں ہے تو یہ تکبیرات کے تعلق سے اور ان کے علاوہ ان دنوں میں ہمیں روزہ بھی کسرت سے رکھنا چاہیے روزہ کسرت سے رکھنا چاہیے روزہ پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث ثابت ہے اور دیگر جو ہے سنن و مسانید کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نہ یسوما آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذلجا کے نو روزے رکھتے تھے یا ذیل کے نوی تاریخ کو روزہ رکھتے تھے دونوں ہیں کیونکہ تاثوا کا لفظ بھی ہے تاسو یہ نو تاریخ ہے تیس آ ہے تو نو بھی ہو سکتا ہے تو نو روزے رکھنا چاہے رکھیں اور نبی تاریخ کو روزہ رکھنا چاہے رکھیں کیونکہ نو تاریخ یا میں ہے عرفہ کے جگہ سے ڈیٹ نہیں ہے ڈیٹ سے جگہ ہے یاد رکھیں عرفہ کے میدان سے جگہ سے وہ اقوف عرفات ہے یہ یوم عرفہ ہے اس کو سمجھنا اس فرق کو سمجھیے کیونکہ وہ علاقہ جہاں پر مکہ مدینے سے بھی ایک دن پہلے چاند نظر آ جاتا ہے اب بتائیے کہ جس دن حاجی لوگ عرفہ کے میدان میں ہے نو تاریخ ہے وہاں تو ان کے یہاں دس تاریخ ہے تو وہ کب روزہ رکھیں گے جب روزہ رکھیں گے اس لیے اس میں قول ہی ہے کہ نو تاریخ ہی یوم ارفا ہے اور اپنے اپنے علاقے کے جو نو تاریخ ہے اسی دن ارفا کا روزہ ارفا کی نیت سے رکھنا چاہیے یہ ہوا روزے کے تعلق سے اب ایک سوال اس میں یہ آتا ہے کیا نفل روزے جمعہ کو بھی رکھ سکتے ہیں ہفتے کو رکھ سکتے ہیں افضل یہ ہے شیخ البانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ اور ہفتہ روزہ رکھنے سے منع کیا ہے نبی نے منع کیا ہے تو منع یہ زیادہ سٹرانگ ہے اور ایک نفل ہے منع گویا کہ حرام کی طرح ہے اور یہ نفل ہے تو نفل روزہ نہ رکھنا ہی افضل ہے جمعہ اور ہفتہ جمعہ اور ہفتہ نفل روزہ نہ رکھنا افضل ہے تاہم کوئی اگر اس سے پہلے بھی ایک رکھا ہے اس کے بعد بھی رکھ رہا ہے کنٹینیوسلی رکھنا چاہتا ہے تو رکھ سکتا ہے کوئی حیر کی بات نہیں ہے کیونکہ جب نفل میں اہل علم نے فرق کیا ہے ایک خاص نفل ایک عام نفل ہے خاص نفل کیا ہے جیسے محرم کا روزہ آ گیا اور اسی طرح سے زلحجا کا اب یوم عرفہ سمجھ لیجیے کہ جمعہ کو ہے تو کیا روزہ نہیں رکھنا ہے رکھنا ہے کیونکہ یہ خاص ہیں تو خاص نفل روزہ آپ جمعہ اور ہفتہ بھی رکھ سکتے ہو زیادہ راج قول ہی ہے عام نفل روزہ عام نفل روزہ آپ جمعہ ہفتہ نہ رکھیں تاکہ دونوں حدیثوں پر عمل ہو جائے یہ زیادہ بہتر ہے زیادہ راج قول اہل علم کے تحقیق کے مطابق یہ زیادہ صحیح لگتا ہے کسی ایک چیز میں سختی کرنے کے بچائیں تو روزے سے متعلق یہ باتیں تھیں اور تکبیرات سے متعلق یہ باتیں تھیں اب انشاءاللہ آگے اس سلسلے میں اور بھی کچھ باتیں انشاءاللہ یعنی خصوصاً قربانی کے تعلق سے کیونکہ اس عشرے میں جو ہمیں کام کرنا جسے قربانی تو قربانی کے متعلق کچھ مشروع اور ممنوع امال ہیں پھر عید کے تعلق سے انشاءاللہ باتیں معلوم کریں گے تو العالمین سے اللہ تبارک اور آپ کو سنت رسول کے مطابق سارے امال کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہماری وعدت و بندگیوں کو قبول فرمائے آمین صبح محمد نبی محمد